أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Surah Zumar, ayat number 129, ayat number 1. تنزيل نزول الكتاب اس کتاب کا من الله اللہ کی طرف سے ہے العزيز جو زبردست الحكيم اور حکمتوں والا ہے. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. نزول اس کتاب کا اللہ کی طرف سے ہے جو زبردست اور حکمتوں والا ہے. آیت نمبر 2. اِنَّا أَنزَلْنَا بلا شبہ ہم ہی نے نازل کی ہے الیکا تمہاری طرف کتابا یہ کتاب بالحقیا برحق فعبدا سو عبادت کرو اللہ اللہ کی مخلصا خالص کرتے ہوئے لہو اسی کے لیے دین اپنی مکمل اطاعت. اِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ فَاعْبُدِ اللَّهَ مُخْلِصًا لَهُ الدِّينَ بلا شبہ ہم ہی نے نازل کی ہے تمہاری طرف یہ کتاب برحق سو عبادت کرو اللہ کی خالص کرتے ہوئے اسی کے لیے اپنی مکمل اطاعت. آیت نمبر 3. الا جان لو للہ اللہ ہی کا حق ہے دین الخالص خالص عبادت و اطاعت والذین اور وہ لوگ جنہوں نے اتخذوا بنا رکھے ہیں من دونی اس کے سوا مولیاء دوسرے سرپرست ما نعبدهم ما اور کہتے ہیں کہ نہیں عبادت کرتے ہم ان کی الا مگر ليقربونا اس غرض سے کہ پہنچا دیں وہ ہمیں قریب الى الله اللہ کے زلفا کسی درجے میں اننا بے شک اللہ يحكم فیصلہ کرے گا بینہم ان کے درمیان فیما ان سب باتوں کا ہم فیہ جن میں وہ یختلفون اختلاف کر رہے ہیں ان بلا شبہ اللہ لا يهدی نہیں راہ دکھاتا من ایسے شخص کو ہوا جو ہو کاذب جھوٹا کفار اور منکر حق. الا للہ الدین الخالص والذین اتخذوا من دونه اولیاء ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا ان الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون ان الله لا يهدي من هو كاذب كفار. جان لو اللہ ہی کا حق ہے خالص عبادت و اطاعت اور وہ لوگ جنہوں نے بنا رکھے ہیں اس کے سوا دوسرے سرپرست اور کہتے ہیں کہ نہیں عبادت کرتے ہم ان کی مگر اس غرض سے کہ پہنچا دیں وہ ہمیں قریب اللہ کے کسی درجے میں بے شک اللہ فیصلہ کرے گا ان کے درمیان ان سب باتوں کا جن میں وہ اختلاف کر رہے ہیں بلا شبہ اللہ نہیں راہ دکھاتا ایسے شخص کو جو ہو جھوٹا اور منکر حق. آیت نمبر 4. لو ارادا اگر چاہتا اللہ ان یتخذا کہ بنائے ولدن کوئی بیٹا لاصطفا تو منتخب کر لیتا مما یخلق اپنی مخلوق میں سے ما جسے یشاء چاہتا سبحانہ پاک
پاک ہے اس کی ذات ایسی باتوں سے ہو اللہ وہ تو اللہ ہے واحد جو یکتا ہے القہار اور سب پر غالب ہے لو اراد اللہ ان یتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما یشاء سبحانه والله الواحد القهار اگر چاہتا اللہ کے بنائے کوئی بیٹا تو منتخب کر لیتا اپنی مخلوق میں سے جسے چاہتا پاک ہے اس کی ذات ایسی باتوں سے وہ تو اللہ ہے جو یکتا ہے اور سب پر غالب ہے آیت نمبر 5 خلقا اسی نے پیدا کیے ہیں سماواتیا آسمان والارضا وزمین بالحقیا برحق یکنورا وہی لپیٹتا ہے لیلا رات کو علن نہاریا دن پر ویکنورا اور لپیٹتا ہے النہارا دن کو علن لیلیا رات پر وسخرا اور مسخر کر رکھا ہے اسی نے الشمس سورج والقمر اور چاند کو کل ان میں سے ہر ایک یجری چلے جا رہا ہے لأجل مسمن ایک مدت مقرر تک علا جان رکھو ہوا وہ ہے العزیز زبردست الغفار اور بہت درگزر کرنے والا خلق السماوات والارض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار اسی نے پیدا کیے ہیں آسمان و زمین برحق وہی لپیٹتا ہے رات کو دن پر اور لپیٹتا ہے دن کو رات پر اور مسخر کر رکھا ہے اسی نے سورج اور چاند کو ان میں سے ہر ایک چلے جا رہا ہے ایک مدت مقرر تک جان رکھو وہ ہے زبردست اور بہت درگزر کرنے والا بے شک آیت نمبر 6 خلقكم ما اسی نے پیدا کیا ہے تم کو من نفس واحدة ایک جان سے ثم پھر جعل بنایا منها اسی میں سے زوجها اس کا جوڑا وانزل اور پیدا کیے اس نے لکم ما تمہارے لیے من الانعام چوپائے میں سے ثمانية آٹھ ازواجا جوڑے یخلقکم پیدا کرتا چلا جاتا ہے وہی تم کو فی بطون امہاتکم تمہاری ماں کے پیٹوں میں خلقا من بعد خلق ایک شکل کے بعد دوسری شکل میں فی ظلمات ثلاثت سلاسن تین تاریخ پردوں میں ذالکم یہ ہے اللہ ربکم جو تمہارا رب ہے لہو اسی کو سزاوار ہے ملک بادشاہی لا نہیں الہ ہے کوئی معبود الا سوائے ہوا اس کے فأنا تصرفون پھر تم کدھر سے پھرے جا رہے ہو خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث
في ظلمات ثلاث يخرج في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون اسی نے پیدا کیا ہے تم کو ایک جان سے پھر بنایا اسی میں سے اس کا جوڑا اور پیدا کیے اس نے تمہارے لیے چوپائے میں سے 8 جوڑے پیدا کرتا چلا جاتا ہے وہی تم کو تمہاری ماؤں کے پیٹوں میں ایک شکل کے بعد دوسری شکل میں 3 تاریک پردوں میں یہ ہے اللہ جو تمہارا رب ہے اسی کو سزاوار ہے بادشاہی نہیں ہے کوئی معبود سوائے اس کے پھر تم کدھر سے پھرے جا رہے ہو آیت نمبر 7 اگر تم کفر کرو تو بلا شبہ اللہ ہے غنی بے نیاز عنکم تم سے ولا يرضى اور نہیں پسند کرتا وہ لعباده اپنے بندوں کے لیے کفر کفر وإن اور اگر تشکر تم شکر کرو يرضى تو پسند کرتا ہے وہ اسے لکم تمہارے لیے ولا تزر اور نہیں اٹھاتا وازرتن کوئی بوجھ اٹھانے والا وزر بوجھ اخرى دوسرے کا ثم پھر الى ربکم تمہارے رب ہی کی طرف مرجعکم تمہیں لوٹ کر جانا ہے فینبئکم پھر وہ تمہیں بتائے گا بما کنتم تعملون کہ تم کیا کرتے رہے انہو بے شک وہ ہے علیم پوری طرح باخبر بذات الصدور ان باتوں سے جو دلوں میں ہوتی ہیں ان تکفروا فإن اللہ غنی عنکم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبعكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور اگر تم کفر کرو تو بلا شبہ اللہ ہے بے نیاز تم سے اور نہیں پسند کرتا وہ اپنے بندوں کے لیے کفر اور اگر تم شکر کرو تو پسند کرتا ہے وہ اسے تمہارے لیے اور نہیں اٹھاتا کوئی بوجھ اٹھانے والا بوجھ دوسرے کا پھر تمہارے رب ہی کی طرف تمہیں لوٹ کر جانا ہے پھر وہ تمہیں بتائے گا کہ تم کیا کرتے رہے بے شک وہ ہے پوری طرح باخبر ان باتوں سے جو دلوں میں ہوتی ہیں آیت نمبر 8 وَإِذَا اور جب مَسَّا پہنچتی ہے انسان انسان کو ضرن کوئی تکلیف دعا تو پکارتا ہے ربہ اپنے رب کو منیبن رجوع کرتے ہوئے الیہ اس کی طرف ثم اذا پھر جب قبلہ وہ نوازتا ہے اس کو نعمتن کسی نعمت سے منہ جو اسی کی طرف سے ہوتی ہے نسیا تو یہ بھول جاتا ہے ما اس مصیبت کو کان یدعو الیہ دعا کر رہا تھا جس سے نجات کے لیے من قبل پہلے وجعل اور ٹھہرانے لگتا ہے للہ اللہ کا اندادا ہم سر دوسروں کو لیضل تاکہ بھٹکا دے وہ اس کو عن سبیلہ اللہ کی راہ سے قلنا ان سے کہیے تمتع
مزے لوٹ لو بکفری کا اپنے کفر سے قلیلا تھوڑے دن منکا یقیناً تم من اصحاب النار جہنمی ہو وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَا رَبَّهُ مُنِيبًا إِلَيْهِ ثُمَّ إِذَا خَوَّلَهُ نِعْمَةً مِّنْهُ نَسِيَ مَا كَانَ يَدْعُو إِلَيْهِ مِن قَبْلُ وَجَعَلَ لِلَّهِ آدَادًا لِّيُضِلَّ عَن سَبِيلِهِ قُلْ تَمَتَّعْ بِكُفْرِكَ قَلِيلًا إِنَّكَ مِنْ أَصْحَابِ النَّارِ. اور جب پہنچتی ہے انسان کو کوئی تکلیف تو پکارتا ہے اپنے رب کو رجوع کرتے ہوئے اس کی طرف، پھر جب وہ نوازتا ہے اس کو کسی نعمت سے جو اسی کی طرف سے ہوتی ہے تو یہ بھول جاتا ہے اس مصیبت کو، دعا کر رہا تھا جس سے نجات کے لیے پہلے اور ٹھہرانے لگتا ہے اللہ کا ہم سر دوسروں کو تاکہ بٹکا دے وہ اس کو اللہ کی راہ سے. ان سے کہیے مزے لوٹ لو اپنے کفر سے تھوڑے دن، یقیناً تم جہنمی ہو. استغفر اللہ. آیت نمبر 9. امن ہوا بھلا یہ شخص بہتر ہے یا وہ جو قانتن متی فرمان بن کر آناء اللیل رات کی گھڑیوں میں ساجدن سجدہ کرتا ہے وقائماً اور کھڑا رہتا ہے اللہ کے حضور يحذر ڈرتا ہے آخرت آخرت سے ويرجو اور امیدوار رہتا ہے رحمت ربه اپنے رب کی رحمت کا. قلنا ان سے پوچھو هل کہیں يستوي برابر ہو سکتے ہیں الذين وہ لوگ جو يعلمون جاننے والے ہیں والذین اور وہ جو لا يعلمون کچھ نہیں جانتے انما حقیقت یہ ہے کہ يتذكر نصیحت قبول کرتے ہیں اولو الالباب صرف وہ لوگ جو عقل والے ہیں. امن ہوا قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. آمین. بھلا یہ شخص بہتر ہے یا وہ جو متی فرمان بن کر رات کی گھڑیوں میں سجدہ کرتا ہے اور کھڑا رہتا ہے اللہ کے حضور ڈرتا ہے آخرت سے اور امیدوار رہتا ہے اپنے رب کی رحمت کا. ان سے پوچھو کہیں برابر ہو سکتے ہیں وہ لوگ جو جاننے والے ہیں اور وہ جو کچھ نہیں جانتے. حقیقت یہ ہے کہ نصیحت قبول کرتے ہیں صرف وہ لوگ جو عقل والے ہیں. آمین. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. بسم الله على ديني ونفسي وولدي وأهلي ومالي. آمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. آمين. اللهم ارزقنا شهادة الحرمين. آمين. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. آمين. اللهم أجرنا من النار. آمين. اللهم إني أعوذ بك من النار. آمين. يا أليم يا حليم يا ألي يا عظيم يا
اللہ پڑھنے کے دوران کمی کوتاہی کو معاف فرما آمین ملک پاکستان کی حفاظت فرما آمین صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین آمین جزاک اللہ 23/3/2019 اللہ اکبر